السلام علیکم، کیسے ہو دوست؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل لیرا غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ الحمدللہ یہ بکرے کارگو کر رہا ہوں، یہ جا رہے ہیں چکوال یاسر بھائی کے پاس۔ دوست نے اٹھنا آن لائن جو ہے نا پیمنٹ جمع کروا دی ہے، الحمدللہ کارگو۔ ہاں یاسر بھائی چیک کر لیں، ان میں جو ہے نا 14 بکرے ہیں اور جو ہے نا 5 پٹھے ہیں، 2-3 ابلک ہیں اور باقی راجن پوری ہیں۔ ہاں یاسر بھائی چیک کر لیں، کافی سارے دوست کہتے ہیں کہ آپ کو پیسے بے دمال آئے گا یا نہیں۔ یہ الحمدللہ، ہاں یاسر بھائی یہ پٹھے ہیں، یہ الحمدللہ لوڈ کرتے ہیں گاڑی میں، اسپیشل گاڑی والے نے کرایا 20,000 روپیہ لیا ہے اور لوڈ کرتے ہیں الحمدللہ۔ جو کافی سارے بے وقوف کہتے ہیں کہ کارگو میں یہ ہو جاتا ہے، جو دکھاتے ہیں وہ چینی ہوتی ہے اور مہنگی مل جائے۔ یہ تقریباً میرے سے تیسری بار جانور منگوا رہا ہے، یہ چیزیں ہوتی ہیں الحمدللہ۔ جس طرح دوستو ویڈیو میں دکھاتا نا، اسی طرح لوڈ کرنے سے پہلے بھی دکھاتے ہیں جو چیز ہوگی۔ ہاں چیک کر لیں، جی ماشاء اللہ اب لوڈ کرتے ہیں گاڑی میں، یہ چیک کر لیں۔ اور یہ بکرے جس طرح دوستو ویڈیو میں دکھاتا نا، پہلے لوڈ کرنے سے پہلے میں دکھاتا رہوں گا، یاد رہے چیک کر لیں آپ لوڈ کرتے ہیں۔ جو بے وقوف خود کار کو نہیں کرتے نا، وہ کہتے ہیں کار کو نہ کرواؤ، دکھاتے اور ہیں کوئی اور چیز بھیج دیتے ہیں، یہ بھیج دیتے، اس طرح دکھاتے ہیں۔ ویڈیو میں دکھائے تھے یہ 14 بکرے اور 5 منٹ میں نے اس کی ویڈیو لگائی تھی، الحمدللہ سیل ہو گئے۔ چیک کر لیں یاسر بھائی، یہ تیسری بار میرے سے جانور والا، الحمدللہ یہ ہوتا ہے اعتماد کے اوپر۔ اگر اعتماد نہیں ہوتا دکھاتے اور دیتے اور تو کون لیتا ہے، یہ چیزیں چیک کریں۔ ہاں یاسر صاحب چیک کر لیں، نمبر 1 پہ بکرا لوڈ کریں، پہلے لے لیں سٹو آپ سر، یہ راجن پوری ماشاء اللہ بکرے لیے، میں بتاتا رہوں گا اس طرح دکھاتا ہوں دوستوں ویڈیو میں، جب پہلے دکھائے تھے نا اس لیے لوڈ کریں۔ اور یہ 2 نمبر پہ جا رہا ہے، تو اندر والو ہے، اور یہ 2 نمبر پہ جا رہا ہے۔ ٹوٹل دوستوں 19 جانور، 14 بکرے اور 5 پٹھے ہیں، 3 جو ہے نا بلک میں تھی اور 2 راجن میں، اور یہ نمبر جا رہا ہے 3 پہ بکرا۔ یہ ہوتا ہے مطلب پورے پاکستان میں کارو کرتا ہے، 3 نمبر پیور راجن پوری 62 ہے۔ اور یہ یاسر بھائی 4 نمبر پہ ابلک پٹھ جا رہی ہے، 4 نمبر، اور جو ہے نا 5 نمبر پہ یہ بکرا جا رہا ہے۔ جس طرح دوستوں ویڈیو میں دیکھا تھا اس کو لوڈ کر لیں، یہ 5 نمبر بکرا جا رہا ہے، چیک کر لیں یاسر بھائی 5 نمبر، اور یہ 6 نمبر پہ جا رہا ہے۔ اور یہ 7 نمبر پہ جا رہا ہے۔ خود تو دوست سب نے جو ہے نا کامنٹس بند کر دیے، پہلے کارگو کرتے تھے ٹھیک تھا، جب ہم نے کارگو کیا تو کارگو میں فرق آ جاتا ہے۔ کتنی گیپ اندر ہو؟ اور یہ ساتھ بڑے غلیظ لوگ ہیں جو کسی کے رزق میں وہ سڑتے ہیں، جلن کرتے ہیں۔ کتنی گیپ ہے؟ 7 نمبر پہ جا رہے ہیں، یہ 8 جس جو کہتا نا ماجلا، اس سے بھی ہمارا زیادہ مال سے رہتا ہے۔ کتنی گیپ ہے؟ 8 نمبر ہے، 9 نمبر ہے، 9 ہے، کردا تو ہی استاد، یہ اور یہ 9 نمبر۔ ہاں یادر بھائی یہ 10 نمبر پہ جا رہا ہے، اس طرح دوستوں ویڈیو میں دکھاتے ہیں 10 نمبر، پورے الحمدللہ پاکستان میں کارو کرتا ہوں 10 نمبر گلاڈے۔ اور یہ 11 نمبر پہ جا رہا ہے بکرا، اور یہ 12 نمبر پہ دے بھائی، اور یہ 12 نمبر، جی جی وہ دسے سو صحیح۔ اور یہ 13 نمبر پہ پٹھ جا رہی ہے امرتسر بھی تھا، تو ونجو ہی نہ بولو، تو چلو یہ کتنا 13 نمبر ہے استاد جی؟ ہاں جی پتہ نہیں، 13 7 جی۔ اور یہ 14 نمبر پہ پٹھ جا رہی راجن پوری، 14 نمبر، یہ 14 لوڈ کر دیے ہیں، 20,000 روپیہ دوستوں کرایہ لیا گاڑی والے نے، 14 آ گیا استاد ٹھیک ہے۔ اور جیسے بھائی یہ 15 نمبر پہ بکرا جا رہا ہے، اور یہ 16 نمبر پہ جا رہا ہے، اور یہ 17 نمبر پہ جا رہا ہے بکرا، اور یہ 18 نمبر پہ ابلک پٹ جا رہی ہے، اور یہ جو ہے نا 19 نمبر پہ پٹ جا رہی ہے۔ یہ ہوتا ہے الحمد للہ اعتماد کیا، دوسری تیسری بار جانور جا رہا ہے اعتماد کیا، انہیں پیمنٹ جمع کرا، یہ 20,000 روپیہ گاڑی والے کر رہے ہیں، یہ ہوتا ہے الحمد للہ کارگو طریقہ۔ چیک کر لیں یاسر بھائی، یہ لوڈ کر دیے اب چکوال جا رہی ہیں یاسر بھائی کے پاس۔